ریاض محمود ایاز کا کلام میرے سامنے ہے. میرے دل کی اداس خواہش میں اب بھی اس کے خیال باقی ہیں, میرے لہجے کی ساری تانوں میں اب بھی اس کے ملال باقی ہے. اپنے لمحوں کی چند خوشیوں پر اس نے مجھ کو بھلا دیا, ورنہ میری جیکٹ کے سارے بٹنوں میں ابھی تک اس کے بال باقی ہیں. ہائے ہائے ایاز محمود, آخری شعر تو بڑا رومانٹک سا ہے. میری جیکٹ کے سارے بٹنوں میں ابھی تک اس کے بال باقی ہیں. دل میں درد سمانے والے کیسے ہو, مجھ کو چھوڑ کے جانے والے کیسے ہو. نیند نہیں آتی ہے مجھ کو راتوں کو, میری نیند چرانے والے کیسے ہو. میں نے خود سے بڑھ کے تم کو چاہا تھا, چاہت کو ٹھکرانے والے کیسے ہو. وعدہ کیا تھا تم نے ساتھ نبھانے کا, وعدہ توڑ کے جانے والے کیسے ہو. دل میں درد سمانے والے کیسے ہو, مجھ کو چھوڑ کے جانے والے کیسے ہو. دل برسوں سے پریشان رہا ہے, کیا اس کا کبھی میری طرف دھیان رہا ہے. جتنا میں نظر آتا ہوں خاموش بظاہر, اندر میرے اتنا ہی کوئی طوفان رہا ہے. موسم کی طرح کیسے بدل جاتے ہیں سب لوگ, اس بات پہ دل میرا تو حیران رہا ہے. جنگل کا رہا ہے یہاں قانون ہمیشہ, شہروں میں درندے تھے کہ انسان رہا ہے. میں جس کے لیے عمر گوا آیا ہوں اپنی, وہ تو مجھے مشکل سے ہی پہچان رہا ہے. ساحل میں سمندر کا کبھی ہوتا تھا حصہ, کچھ دن تو میرا چاند بھی مہمان رہا ہے. ارشد نذیر ساحل, مزہ آ گیا. تیر گر وہ دما میں رکھتے ہیں, ہم بھی لرزش زبا میں رکھتے ہیں. کیسے دل کی دکان میں رکھتے ہیں, درد جب حد سے بڑھنے لگتا ہے اس کو آہ و فغاں میں رکھتے ہیں. کم تھا کردار ایک پریوش کا, سو تجھے داستان میں رکھتے ہیں. ان کی مرضی ہے خاکداں میں یا وہ ہمیں آسماں میں رکھتے ہیں. ہم سحر معتقد ہیں غالب کے, شوخی بیاں میں رکھتے ہیں. تیر گرب و کما میں رکھتے ہیں, ہم بھی لرزش سبا میں رکھتے ہیں. شجاعت سحر جمالی, بلوچستان پاکستان سے آپ کا تعلق. آپ کا بھی اچھا لکھا ہوا کلام پروگرام میں شامل کیا. مجھے کہتے ہیں عاطف مسعود, آپ سن رہے ہیں میری ایکسل 96. کچھ دور ہمارے ساتھ چلو, ہم دل کی کہانی کہہ دیں گے. سمجھے نہ جیسے تم آنکھوں سے, وہ بات زبانی کہہ دیں گے. پھولوں کی طرح جب ہونٹوں پہ ایک شوخ تبسم بکھرے گا, دھیرے سے تمہارے کانوں میں ایک بات پرانی کہہ دیں گے. اظہار وفا تم کیا جانو, اقرار وفا تم کیا جانو. ہم ذکر کریں گے غیروں کا اور اپنی کہانی کہہ دیں گے. کچھ دور ہمارے ساتھ چلو, ہم دل کی کہانی کہہ دیں گے. سمجھے نہ جسے تم آنکھوں سے, وہ بات زبانی کہہ دیں گے. ایسا ٹوٹا ہے تمناؤں کا پندار کہ بس دل نے جھیلے ہیں محبت کے وہ آزار کہ بس ایک جھونکے میں زمانے میرے ہاتھوں سے گئے. بازار کے بیچ اس قدر ٹوٹ کے آئیں گے خریدار
पास, कल भी सदियों की मुसाफत से परे थे दोनों, दरमिया आज भी पड़ी है वो दीवार के बस। ये तो एक जिद है कि मोहसिन मैं शिकायत ना करूं, वरना तुमसे तो वो शिकवे हैं मेरे यार के बस। ये हाफिजा इमराना फैसलाबाद से इनका ताल्लुक है, ये भी एक नई शायरा है, उन्होंने भी अपने कुछ दो कलाम भेजे हैं जिनमें से मैं एक तो पढ़ता हूं पहले। बहुत अच्छा लिखा है पहले, तुझे देखने की जस्तजू में कमाल करती है ख्वाब आंखें, बस में यारा में अब भी तू याद करती है ख्वाब आंखें, क्या रौनक महफिल अब भी होती सवाल करती है ख्वाब आंखें, तुझे देखने की जस्तजू में कमाल करती है ख्वाब।